انصاف چلی شفاف چلی تحریک انصاف چلی ناصر احمد شپر کھاریاں سے آپ تمام دوستوں کو مخاطب ہوں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب 13 مارچ کو کھاریاں میں تشریف لا رہے ہیں تمام پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانوں کو اور خان صاحب کے جتنے ویل وشرز ہیں ان کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ 13 تاریخ کو کھاریاں آ کر ہمارے شانہ بشانہ اپنے محبوب قائد کا استقبال کریں پاکستان تحریک انصاف کا ممبر بن کر پاکستان سے کرپشن اقربا پروری اور لوٹ مار کی سیاست کو دفن کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا روشن مستقبل بنائیں میں آپ کا منتظر ہوں گا پاکستان پائندہ باد چلو چلو عمران کے ساتھ چلو چلو صاف چلی شفاف چلی تحریک انصاف چلی ناصر احمد شپر کھاریاں سے آپ تمام دوستوں کو مخاطب ہوں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب 13 مارچ کو کھاریاں میں تشریف لا رہے ہیں تمام پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانوں کو اور خان صاحب کے جتنے ویل وشرز ہیں ان کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ 13 تاریخ کو کھاریاں آ کر ہمارے شانہ بشانہ اپنے محبوب قائد کا استقبال کریں پاکستان تحریک انصاف کا ممبر بن کر پاکستان سے کرپشن اقربا پروری اور لوٹ مار کی سیاست کو دفن کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا روشن مستقبل بنائیں میں آپ کا منتظر ہوں گا پاکستان پائندہ باد چلو چلو عمران کے ساتھ چلو چلو صاف چلی شفاف چلی تحریک انصاف چلی ناصر احمد شپر کھاریاں سے آپ تمام دوستوں کو مخاطب ہوں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب 13 مارچ کو کھاریاں میں تشریف لا رہے ہیں تمام پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانوں کو اور خان صاحب کے جتنے ویل وشرز ہیں ان کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ 13 تاریخ کو کھاریاں آ کر ہمارے شانہ بشانہ اپنے محبوب قائد کا استقبال کریں پاکستان تحریک انصاف کا ممبر بن کر پاکستان سے کرپشن اقربا پروری اور لوٹ مار کی سیاست کو دفن کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا روشن مستقبل بنائیں میں آپ کا منتظر ہوں گا پاکستان پائندہ باد چلو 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 عمران کے ساتھ چلو چلو عمران کے ساتھ صاف چلی شفاف چلی تحریک انصاف چلی ناصر احمد شپر کھاریاں سے آپ تمام دوستوں کو مخاطب ہوں چیئرمین پاکستان تحریک انصاف جناب عمران خان صاحب 13 مارچ کو کھاریاں میں تشریف لا رہے ہیں تمام پاکستان تحریک انصاف کے نوجوانوں کو اور خان صاحب کے جتنے ویل وشرز ہیں ان کو یہ پیغام دیتا ہوں کہ 13 تاریخ کو کھاریاں آ کر ہمارے شانہ بشانہ اپنے محبوب قائد کا استقبال کریں پاکستان تحریک انصاف کا ممبر بن کر پاکستان سے کرپشن اقربا پروری اور لوٹ مار کی سیاست کو دفن کر کے اپنا اور اپنے بچوں کا روشن مستقبل بنائیں میں آپ کا منتظر ہوں گا پاکستان پائندہ باد